अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 28 जनवरी 2022 है और आज दिन है जुमे का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है यूक्रेन और रशिया के दरमियान कशीदगी अपनी इंतहा को पहुंच चुकी है। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने आज एक बयान जारी किया है। उस बयान के बाद दुनिया भर में पैनिक पाया जा रहा है और यूक्रेन के अंदर खास तौर पे लोग डरे हुए हैं और पूरा खित्ता हाई अलर्ट है। अमेरिकी सदर जो बाइडन ये कहते हैं कि रूस यूक्रेन पर फरवरी के महीने में हमला कर देगा। अमेरिकी सदर जो बाइडन की टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की से। उन्होंने ये बताया है कि आप लोग तैयार रहें, रूस हमला करने से बाज नहीं आएगा। लिहाजा हमारा ये खित्ता जिसमें चाइना भी है, जिसमें ताइवान भी है, जिसमें रूस भी है, जिसमें यूक्रेन भी है, जिसमें भारत भी है, जिसमें पाकिस्तान भी है, जिसमें ईरान भी है, जिसमें आप अगर समझें तो तुर्की भी है, जिसमें शाम भी है, जिसमें यमन भी है, जिसमें सऊदी अरब भी है, जिसमें यूएई भी है। मुकम्मल तौर पे पैनिक, मुकम्मल तौर पे हाई अलर्ट और पूरे खित्ते के अंदर इस लेवल की कशीदगी है और इस लेवल की तबाही जारी है कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। अभी हमने आगे चल के बात करनी है अमरीकी F-35 तैयारा। अमेरिका का एडवांस तरीन जदीद तरीन तैयारा तबाह हुआ है साउथ चाइना सी के अंदर और अब उसको ढूंढने के पीछे अमेरिका से ज़्यादा चाइना कोशिशें कर रहा है। ये चीज़ आपको हैरान करेगी कि F-35 इस वक्त पूरी दुनिया की आप किसी भी मीडिया को उठा के देखें, वहाँ पर डिस्कस ये हो रहा है कि अमेरिका का साउथ चाइना सी के अंदर F-35 तैयारा तबाह हो जाना और चाइना का उसे ढूंढना। चाइना उसे क्यों ढूंढ रहा है? लेकिन उससे पहले मैं आपको ज़रा बता दूं कि रूस फरवरी के महीने में, ये अमेरिका कहता है कि वो यूक्रेन पर अटैक कर सकता है। क्रीमिया के अंदर रूस की फ़ौजें, वेनेज़ुएला के अंदर रूस की फ़ौजें, बेलारूस के अंदर रूस की फ़ौजें, फिर यूक्रेन की सरहद पर 1 लाख से ज़्यादा रूसी फ़ौजें डिप्लॉय हो चुकी हैं, मिसाइल लग चुके हैं और नेटो रूस अमेरिका मुकम्मल तौर और रूस यूरोप टाक्स मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी हैं। फिर हौसी बागियों ने हमला किया है यमन के अंदर ही सऊदी फौजों पर, तो वो भी मामलात खराब है। खैर, इस वीडियो के अंदर हमने F-35 के हवाले से बात करनी है। देखिए, दुनिया का इस वक्त जो जदीद तरीन तैयारा है जो चाइना और रूस के पास भी नहीं है, वो है F-35। F-35 ऐसा तैयारा है जिसके पीछे यूएई ने इजराइल को एक्सेप्ट किया था। यूएई ने कहा था अमेरिका से, अगर आप हमें F-35 तैयारे देंगे तो हम इजराइल को एक्सेप्ट कर लेते हैं। F-35 ऐसा तैयारा है जो तुर्की ने मांगा था अमेरिका से और अमेरिका ने देने से इनकार कर दिया था। यही वजह है तुर्की और अमेरिका के ताल्लुकात खराब हो गए और फिर तुर्की ने रूस से S-400 खरीद लिया। जरा जान ले कि ये जो F-35 तैयारा है ये कितना एडवांस है, कितना अहम हो जाता है। ये जी, इसके अंदर दुनिया का बेहतरीन नेटवर्क सिस्टम लगा हुआ है, यानी ये दौराने परवाज ही मालूमात शेयर कर सकता है। सादा अल्फाज में F-35 उड़ता हुआ कंप्यूटर है, उड़ता हुआ नेटवर्क सिस्टम है, उड़ता हुआ कंप्यूटर है। इसकी जो दूसरी खूबी है कि दुश्मन की फ़ज़ाई हदूद के अंदर दाखिल होता है और दुश्मन को पता नहीं चलता। सपोज करें पाकिस्तान के पास ये तैयारा है, भारत का ये चक्कर लगा के भी आ जाए ना, भारत को नहीं पता चलेगा कि हमारी फ़ज़ाई हदूद में कोई F-35 भी परवाज़ भर रहा है, यानी हमारी टेरिटरी के अंदर कोई तैयारा दाखिल भी हुआ है या नहीं, यानी कोई दुश्मन मुल्क, दूसरा मुल्क इसे ट्रेस नहीं कर पाता। इसकी तीसरी खूबी यह है कि इसके अंदर इतना ताकतवर तरीन लैंडिंग गियर लगा हुआ है कि ये बहरी बेड़े से भी परवाज भर सकता है और उस पर उतर भी सकता है। पूरी दुनिया का ताकतवर तरीन इंजन इस F-35 तैयारे के अंदर लगा हुआ है और ये 1200 किलोमीटर नहीं, मील फी घंटा की रफ्तार से ये उड़ता है और उड़ते उड़ते अपने टारगेट को ये निशाना भी बना सकते हैं। यानी इतनी स्पीड से एक तो ये फ्लाई कर सकते हैं, दूसरा अपने टारगेट को ये निशाना बना सकता है। इसकी एक और खूबी जो BBC ने जारी की है रिपोर्ट, उसके अंदर जो लिखी गई है कि इसके जो पंखे होते हैं, साइडों पर पंखे, उन पर 2 मिसाइल आप लगा सकते हैं और इस तैयारे के अंदर
آپ 4 میزائل لگا سکتے ہیں. تو مجموعی طور پہ آپ کا ایک F-35 طیارہ 6 میزائل، 6 بڑے بھاری میزائل جو ہے وہ کیری کر سکتا ہے. اب چائنا اس کے پیچھے کیوں لگا ہوا ہے اور امریکہ کی کیوں نیندیں اڑی ہوئی ہیں؟ آپ جا کے انٹرنیٹ پہ سرچ کریں F-35 اور ساؤتھ چائنا سی کے اندر جو کریش ہوا تھا، آپ کو جتنی بھی خبریں ملیں گی اسی حوالے سے ہوں گی کہ امریکہ کی نیندیں اس لیے اڑی ہوئی ہیں. ایک تو $10 کروڑ کا، یہ $10 کروڑ کا F-35 طیارہ ہے. ایک تو اتنا نقصان ہو گیا، خیر نقصان ہو گیا، $10 کروڑ امریکہ کے لیے کوئی اتنی بڑی رقم نہیں ہوگی. لیکن سب سے زیادہ جو پریشانی ہے چائنا ڈھونڈ رہا ہے. چائنا، کیونکہ یہ چائنا کے قریب ساؤتھ چائنا سی کے اندر یہ گر کر تباہ ہوا تھا. اس کا نام ہے یہ USS کارل ونسن سے یہ اڑا تھا، USS کارل ونسن سے یہ اڑا تھا اور تکنیکی خرابی کی وجہ سے یہ گر کر تباہ ہو گیا تھا. اب اس کو ڈھونڈنے کے لیے جو امداد آنی ہے اس پہ 10 دن لگ سکتے ہیں. یعنی امریکہ سے بحری بیڑا نکلتا ہے اور ساؤتھ چائنا سی کے اندر آتا ہے اور وہ متعلقہ کرو اور سامان اس کو ڈھونڈنے کے لیے یعنی امداد، اس پہ 10 دن لگ سکتے ہیں. اب ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ اس کو ٹریس نہیں کیا جا سکتا آسانی سے، کیونکہ اب تک اس کو گرے ہوئے 2 دن ہو گئے ہیں. اب تک اس کے اندر جو بلیک باکس ہوتا ہے، بلیک باکس کی جو بیٹریاں ہیں وہ ڈیڈ ہو چکی ہوں گی پانی کے اندر، ان کی ٹائمنگ ختم ہوگی اور اس لیے ان کو ٹریس کرنا مشکل ہو جائے گا. چائنا اس لیے ڈھونڈ رہا ہے کہ اتنا جدید ترین طیارہ، ایک تو چائنا کے پاس وہ ٹیکنالوجی آ سکتی ہے، دوسرا اس کے اندر ایڈوانس ترین کمپیوٹر لگے ہوئے ہیں. ان کمپیوٹر سے چائنا ریکور کر کے ڈیٹا امریکہ کا چوری کر سکتا ہے. تیسرے نمبر پہ اس طیارے کے اندر کمزوریاں کیا ہے. ایک ٹرم ہوتی ہے ریورس انجینئرنگ، جس کا ذکر میاں نواز شریف صاحب نے بھی کیا تھا. جی ہم نے کوئی امریکی ہمیں ملا تھا میزائل اور ہم نے اس کی ریورس انجینئرنگ کی تھی. اچھا جی، ریورس انجینئرنگ کر کے ایک تو وہ کمزوریوں کا پتہ چلا سکتا ہے کہ اس کے اندر کمزوریاں کیا ہیں، یعنی کس طرح اس کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ دنیا کی مہنگی ترین اور ایک بڑی معلومات ہوگی کہ دشمن کو پتہ چل جائے کہ یہ آپریٹ کیسے ہوتا ہے. اس ٹیکنالوجی کو بنایا کیسے جا سکتا ہے. نمبر 1، اس ٹیکنالوجی کو بنایا کیسے جا سکتا ہے. نمبر 2، اس ٹیکنالوجی کو کاؤنٹر کیسے کیا جا سکتا ہے. نمبر 3، اس ٹیکنالوجی کے اندر، اس مشین کے اندر، اس کرافٹ کے اندر کمزوریاں کون سی ہیں. ان کمزوریاں کا اگر پتہ چل جائے، آج کل کیا ہو رہا ہے، جیسے میں نے آپ کو ذکر کیا کہ امریکہ جو ہے وہ تائیوان کو بچانا چاہتا ہے، چائنا جو ہے وہ دعویٰ کرتا ہے، اور چائنا بلکہ پاکستان تو چائنا کے موقف کی جو ہے حمایت بھی کرتا ہے کہ جو تائیوان ہے وہ چائنا کا ہے. پھر جو ہے روس کے خلاف جو ہے وہ امریکہ فوجیں تیار کر رہا ہے، نیٹو فوجیں تیار کر رہی ہیں، اور یہ جو معاملات ہیں یہ تو آپ جانتے ہیں. ایسے میں چائنا کے پاس سب سے بڑا، یعنی امریکہ کو جس پہ ناز ہے، امریکہ کی ایسی ٹیکنالوجی جو روس اور چائنا کے پاس نہیں ہے، جو آخری جو ابھی تک کی امریکہ کی آخری ٹیکنالوجی ہے ایڈوانس ترین، اس کا پتہ چل جاتا ہے، اس کے سیکرٹس پتہ چل جاتے ہیں چائنا کو. تو یہ میں سمجھتا ہوں امریکہ کے لیے سب سے بڑا نقصان ہوگا. اور اتنی ڈیمانڈ یعنی دنیا کا ہر ملک یہ چاہتا ہے، وہ افورڈ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، کہ اس کے پاس یہ F-35 طیارے ہونے چاہیے. لہٰذا اگر چائنا ان کو پکڑ لیتا ہے، ریکور کر لیتا ہے، اس وقت امریکہ سے زیادہ تیزی سے اس کو ریکور کرنے کے لیے، اس کو سمندر سے ڈھونڈنے کے لیے چائنا کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت بڑی جنگ ہوگی، ایک بہت بڑی فتح ہوگی اگر یہ چائنا کے ہاتھ لگ جاتا ہے. اس کے علاوہ جی بھارتی طیارہ بھی آج دیکھیں نا، بھارتی طیارے جو ہر روز گر کر تباہ ہو جاتے ہیں، جو اڑتی ہوئی آپ کہہ سکتے ہیں کفن ہیں، اڑتے ہوئے تابوت ہیں، وہ بھی آج بہار کے اندر گر کر تباہ ہوا ہے. خیر جی، اس وقت دنیا کے اندر ٹیکنالوجی کی جنگ ہے، اور اس ٹیکنالوجی کی جنگ میں جو ہے چائنا جو ہے وہ امریکہ کو بڑی شکست دے سکتا ہے اگر یہ طیارہ ہاتھ لگ سکتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ یہ ایک بڑی کشیدگی ہو جائے گی اب جب ساری دنیا کی جو فوکس ہے، دنیا کی جو نظر ہے وہ یوکرین والے ایشو پر ہے، کیونکہ اس ایشو کو لے کر دنیا کے اندر تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ شوٹ کر گئی ہیں. یعنی $90 پر بیرل سے اوپر چلی گئی ہیں دنیا میں اس وقت تیل کی قیمتیں. تو خیر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان